نحمده ونصلي ونسلم على رسوله النبي الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم صل على سيدنا ومولانا وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم صلاة وسلاما كثيرا كثيرا. الله رب العزة بے کرم اور احسان ہے آج ہم ایک بہت اہم موضوع کے سلسلے میں یہاں پر جمع ہوئے ہیں اور وہ موضوع یہ ہے کہ اولاد کی تربیت کس طرح سے کی جائے. آج اگر ہم اپنے معاشرے کے اندر نظر ڈالتے ہیں تو ہمیں اپنے معاشرے میں گھر گھر میں یہ مسئلہ نظر آتا ہے کہ اولاد والدین کی نافرمان ہو، اولاد والدین کے لیے پریشانیوں کا ذریعہ بنی ہوئی ہے، اور اکثر والدین اپنی اولاد کی شکایتیں کرتے ہوئے نظر آتے ہیں. لیکن اس کی حقیقت میں ہمیں غور کرنا چاہیے کہ ایسا سب کچھ کیوں ہوتا ہے، یہ پریشانی کی منزل، یہ شکوا شکایت کی منزل، یہ آخر کیوں آ جاتی ہے. بات در حقیقت یہ ہے کہ جس زمانے میں اور جس وقت میں اولاد کی تربیت کرنی چاہیے، والدین اس تربیت کے حق کو ادا نہیں کرتے. اور یہ بات ذہنوں میں رکھیے کہ والدین کے ذمے جو اولاد کے حقوق ہیں، اس میں سے پہلا حق تو یہ ہے کہ جب بچہ پیدا ہو اس کا اچھا نام ہو، کیونکہ اس کے نام کے جو اثرات ہیں وہ اس کی زندگی میں پڑتے ہیں. آج بہت سے لوگوں کی یہ ایک عادت ہے کہ بچہ پیدا ہوتا ہے کہتے ہیں جی کو نیا نام رکھا جائے، اور عجیب عجیب نام لوگ لے کر آتے ہیں کہ یہ نام رکھ لیں اور یہ نام رکھ لیں، اور وہ ایسے نام کے جس کا کوئی مطلب نہیں یا کوئی اس کے معنی درست نہیں. نام انبیاء کے ناموں میں سے ہو، صحابہ کے ناموں میں سے ہو، اولیاء کے ناموں میں سے ہو، یا کوئی ایسا نام ہو کہ جس کا مطلب اور معنی بہت اچھے ہو، یہ پہلا حق ہے. پھر دوسرا حق یہ ہے کہ اس کی تربیت اچھی کی جائے، یہ والدین کے حقوق میں سے یہ بات ہے کہ اولاد کی تربیت بہت اچھے انداز کے ساتھ کریں اور اپنے اس حق کو وہ ادا کریں. اور تیسرا حق یہ ہے والدین کے ذمے کہ جب وہ اولاد، وہ بچہ یا بچی بلوغت کی عمر کو پہنچ جائے اور ان کے لیے کوئی مناسب رشتہ مل جائے تو اس نکاح کی ذمہ داری سے بھی سبک دوش ہو جائے. یہ تیسرا حق ہے والدین کے ذمے. ہمارا جو موضوع ہے وہ دوسرا حق ہے کہ والدین اولاد کی تربیت کس طرح سے کریں. تو پہلی بات تو یہ ذہن میں رکھنی چاہیے کہ یہ والدین کی ذمہ داری میں سے ہے، اور اس کی سب سے اہم بات اولاد کی تربیت کے اندر وہ میاں بیوی کا آپس کا اچھا تعلق ہے.
अगर घर में मियां बीवी का आपस में अच्छा ताल्लुक नहीं होगा, घर में वालिदैन के दरमियान कशीदगी होगी, वालिदैन के दरमियान तल्खियां होंगी, नाचाफी होगी, बात बात पर इख्तिलाफ होगा, बात बात पर लड़ाई और झगड़े होंगे, तो इस माहौल के अंदर कभी भी औलाद की जो तरबियत है वो सही नहीं हो सकती। उस लड़ाई झगड़े के नाचाफी के जो असरात हैं वो औलाद पर मुंतफिल होकर रहेंगे। क्योंकि बच्चों की जो मिसाल है, बच्चों की मिसाल ऐसी है, इसे कहते हैं गिरदास के अबियत, जैसे व्हाइट पेपर होता है, बिल्कुल एक व्हाइट पेपर है, ब्लैक पेपर है। अब बच्चा जो कुछ देखता है वो सब उस पर छपता चला जाता है, प्रिंट होता चला जाता है, या उसकी मेमोरी के अंदर वो चीजें महफूज होती चली जाती हैं। हम समझते हैं कि ये बच्चा है, इसे क्या पता, ये क्या जानता है। याद रखिए कि बच्चे की अकल बड़े से ज्यादा तेज होती है, लेकिन उसके अंदर कुछ ऐसे शऊर की कमी होती है कि उस वक्त वो सही फैसले नहीं कर पाता, लेकिन उसकी अकल के अंदर बड़े से ज्यादा यकसुई होती है। वजह क्या है? वजह यह है कि बड़े को बहुत सी परेशानियां, बहुत से दुख, बहुत से गम, खाने पकाने की फिक्र, घर चलाने की फिक्र, रोजगार की फिक्र, तो बड़े के जहन पर बहुत से तफक्कुरात होते हैं, और बच्चे का जहन इन तफक्कुरात से आजाद होता है। यही वजह है कि उसकी मेमोरी के अंदर वो बातें महफूज होती चली जाती हैं जो वो देख रहा होता है। और एक वक्त ऐसा आता है कि उसकी मेमोरी के अंदर, उसकी याददाश्त में, उसके शऊर में जो बातें बैठ गई, जब वो 14, 15, 16, 17 साल की उम्र में पहुंचा, अब जो कुछ उसके अंदर रिकॉर्ड हो चुका है, अब उसके चलने का वक्त आ जाता है, वो रिकॉर्डिंग चलने लगती है। अब मां बाप परेशान होते हैं कि ये बच्चा आखिर ऐसा कैसे हो गया। तो बात ये है कि इसकी जो मेमोरी के अंदर रिकॉर्डिंग वो सही नहीं हुई। अगर वो सही रिकॉर्डिंग होती तो ये बच्चा ऐसा ना होता। तो सबसे पहली चीज जो है वो मियां बीवी के आपस के ताल्लुकात को घर में दुरुस्त रखना चाहिए। और कुछ ना हो तो कम से कम इंसान इतना ही सोच ले कि भाई हम अपनी आइंदा की नस्ल को बचाने के लिए, इस नस्ल के मुस्तकबिल को बचाने के लिए कुछ बाप कुर्बानी दे लें, कुछ मां कुर्बानी दे लें। क्योंकि ये जिंदगी की गाड़ी के दो पहिए हैं, मां और बाप जो हैं, वालिदैन, ये एक गाड़ी के दो पहिए हैं। अगर एक पहिए के अंदर भी खराबी होगी, उस गाड़ी के अंदर रुकावट आ जाएगी और वो गाड़ी रवानी के साथ नहीं चल पाएगी। तो ये औलाद के लिए, अपनी जात के लिए ना सही, अपनी औलाद के लिए कुर्बानी का जज्बा होना चाहिए कि आदमी ये सोचकर अपने गुस्से को ठंडा कर ले, अपनी हम तलबी को बर्दाश्त कर ले, दरगुजर से काम ले ले, पलट के जवाब ना दे, घर के माहौल को खराब ना करे। और उसमें मर्द का जो किरदार है वो ज्यादा अहम होता है, क्योंकि अल्लाह ने मर्द को सरदार बनाया है, कवाम बनाया है। अब रिजाल कवामून अला निसा, और वो किस वजह से बनाया है? इसलिए कि मर्द में अकल, शऊर, हिकमत, दानिश ये औरत से ज्यादा है। मर्द को सरदार बनाने का मतलब ये नहीं है कि मर्द कोई डंडा उठाकर औरत पे हुकूमत करे, इसका मतलब हुकूमत करना नहीं है। इसका मतलब हिकमत के साथ, दानिश के साथ, तदबीर के साथ अपने घर को चलाना है। इसका ये मतलब है कि अल्लाह ने इसको बड़ा बनाया है और औरत को इसके मातहत किया है। सिर्फ उसके इतनी सी ये बात है, मर्द ये समझता है कि शायद मेरे हाथ में कोई हुकूमत आ गई, तो ये हुकूमत नहीं है, ये तो एक दोस्ती का ताल्लुक है, मियां बीवी का जो ताल्लुक है। तो सबसे पहली चीज, बुनियादी चीज औलाद की तरबियत के अंदर, घर के माहौल को दुरुस्त रखना। और वो जब ही दुरुस्त हो सकता है कि जब मियां बीवी का ताल्लुक आपस के अंदर दुरुस्त होगा, वो प्यार मोहब्बत का ताल्लुक होगा, उल्फत का ताल्लुक होगा, उस घर में जो बच्चे परवान चढ़ेंगे उनकी तरबियत बहुत अच्छी होगी, क्योंकि उन्हें बुनियाद अच्छी मिलेगी।
دوسری بات یہ ہے کہ بچے کی تربیت کا جو زمانہ ہے وہ کب سے شروع ہوتا ہے. اکثر یہ دیکھا جاتا ہے کہ چھوٹے بچوں کے بارے میں ہمارے ذہن میں یہ بات ہوتی ہے کہ اسے سکھانے اور سمجھانے کی بجائے ہم یہ کہہ کر درگزر کر دیتے ہیں کہ ابھی تو بچہ ہے, ابھی تو بچہ ہے, سیکھ جائے گا, سمجھ جائے گا. یہ در حقیقت ہم اپنی ذمہ داریوں کو ادا نہیں کر رہے ہوتے یہ کہہ کر کہ بچہ ابھی چھوٹا ہے, اپنی ذمہ داریوں سے ہم خیانت کرتے ہیں. ارے یہی تو زمانہ ہے اس چھوٹے بچے کی تربیت کرنے کا, اسے سکھانے کا, کیونکہ اس بچپن کی عمر میں جو عادات اور اخلاق اس کے اندر قائم ہو جائیں گی ساری زندگی وہ عادات اور اخلاق اسے کام دیں گی. آپ دیکھ لیجئے حدیث شریف میں آتا ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب بچہ 5 سال کا ہو جائے تو اسے نماز پڑھواؤ. ہم کہتے ہیں کہ یہ تو بچہ ہے. اب رحمت کائنات صلی اللہ علیہ وسلم سے بڑھ کر امت کا اور ان بچوں کا کون خیر خواہ ہو سکتا ہے؟ ارے وہ تو ماں باپ سے بھی بڑھ کر خیر خواہ ہے. ہم کہتے ہیں کہ یہ بچہ ہے بچہ ہے, اور اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ یہ 5 سال کا ہو جائے تو اسے, 7 سال کا ہو تو نماز پڑھواؤ. اب 7 سال کی عمر میں بالغ تو نہیں ہوا لیکن نماز کا کہا جا رہا ہے تاکہ اس کی زندگی کے اندر کچھ ترتیب آ جائے, کوئی نظام الاوقات آ جائے, کچھ چیزوں کا وہ اپنے آپ کو پابند کر لے, کچھ ذمہ داریاں وہ محسوس کرنے لگے. 7 برس کی عمر ہے لیکن اس پہ ذمہ داری ڈالی جا رہی ہے اسے نماز پڑھواؤ. اور جب 10 برس کا ہو جائے, ابھی بالغ نہیں ہوا, ابھی نماز فرض نہیں ہوئی, جب یہ 10 برس کا ہو جائے تو پھر تنبیہ کے ساتھ, ڈانٹ ڈپٹ کے ساتھ اس کو نماز پڑھواؤ, اب اس سے نماز کی پابندی کراؤ. حالانکہ ابھی نماز فرض نہیں ہے. کس وجہ سے؟ کہ اس وقت کا یہ نماز پڑھنا اس کی تربیت کا حصہ ہے, اس کے ذمہ فرض تو نہیں ہے لیکن اس کی تربیت کا یہ حصہ ہے کہ والدین کو یہ ذمہ داری بہت ذمہ داری کے ساتھ اس کو ادا کرنی چاہیے. لیکن اکثر گھروں کے ماحول میں ایسا نہیں ہوتا, کیونکہ ہم نے اپنے گھروں کے ماحول کو دینی ماحول نہیں بنایا. ہم اپنی زندگی گاڑی کو بس چلا رہے ہیں جیسے بھی چل رہی ہے. یاد رکھیے کہ ہم اپنی زندگی سے اگر لطف اندوز ہو سکتے ہیں اور اپنے گھر کے ماحول کو اگر جنت کا نمونہ بنا سکتے ہیں, وہ جب ہی بنا سکتے ہیں کہ جب شریعت کی تعلیمات ہماری زندگی کے اندر ہوں, وہ شریعت کی تعلیمات ہمیں گھروں کے اندر نظر آئیں, تو پھر ہمارے گھر کا ماحول وہ دینی ماحول بھی ہوگا اور دنیا کے اندر اس گھر کے ماحول میں ہمیں جنت کا مزہ آئے گا. کیونکہ جنت کسے کہتے ہیں؟ بہشت آ جا کے آزارے نہ باشد, کسے را با کسے کارے نہ باشد. کہ جنت وہ جگہ ہے کہ جہاں پر کوئی تکلیف نہیں, کوئی پریشانی نہیں, کوئی بیماری نہیں, کوئی دکھ درد کچھ بھی نہیں. اور جنت وہ جگہ ہے کہ جہاں پر کسی کو کسی سے کوئی کام بھی نہیں, کوئی واسطہ بھی نہیں, ہر آدمی اپنی زندگی میں مگن ہوگا. تو جب انسان شریعت کی تابے داری کرتا ہے, خود بھی کرتا ہے اور اپنی اولاد کو بھی شریعت کی تابے داری پر آمادہ کرتا ہے, اس کی تربیت کرتا ہے, تو یہ گھر کا ماحول جنت کا نمونہ بن جاتا ہے. تو اپنی اولاد کو اچھی عادات سکھانی چاہیے. مثلا بچہ 2-2.5 سال کا, 3 سال کا بچہ اپنے ہاتھ سے کھانے پینے لگتا ہے. اب اسے سکھایا جائے کہ بھائی کھانے سے پہلے اللہ کا نام لو, اسے بتایا جائے کہ ہمارے دین کا حصہ ہے, ہمارے نبی کی تعلیم ہے, دائیں ہاتھ سے کھانا کھاؤ, بیٹھ کر کھانا کھاؤ. اور والدین کی ذمہ داری ہے کہ جب کھانے کا وقت ہو تو دسترخوان بچھا کر کھانا کھائیں, اور والدین اولاد کے ساتھ بیٹھ کر کھانا کھائیں. اور اگر دوپہر کا وقت ہے, ماں تو گھر میں ہوتی ہے, اگر باپ گھر میں نہیں ہے تو ماں کی یہ ذمہ داری ہے, کیونکہ ماں کی جو گود ہے وہ سب سے پہلی تربیت گاہ ہے اولاد کے لیے. اور ماں کی وہ گود ہے جہاں پر انبیاء نے پرورش پائی, صحابہ نے پرورش پائی,
جہاں پر اولیاء نے پرورش پائی، انہی ماؤں کی کوکھ سے انہوں نے جنم لیا اور انہی ماؤں کی گود کے اندر انہوں نے تربیت پائی. آج وہ دنیا کے اندر موجود نہیں ہے لیکن ان کے تذکرے دنیا کے اندر موجود ہیں. کس وجہ سے؟ کہ ان ماؤں نے اپنی اولاد کی اچھی تربیت کی تھی، انہیں اچھا انسان بنایا تھا. یاد رکھیے کہ اچھا لباس پہننے سے یا وہ انگریزی لباس پہننے سے انسان اچھا انسان نہیں بنتا، یا انگریزی بولنے سے انسان اچھا انسان نہیں بنتا، یا وہ اچھا کھانے سے اچھا انسان نہیں بنتا، یا بڑے مکانوں میں رہنے سے اچھا انسان نہیں بنتا. اچھا انسان اگر بنتا ہے وہ اچھی تربیت سے بنتا ہے. اور وہ تربیت کون کرتا ہے؟ وہ تربیت انسان کی تربیت انسان کرتا ہے، کیونکہ اللہ نے یہ نظام ایسے ہی بنایا ہے. اللہ نے انبیاء علیہ السلام کو کس لیے بھیجا؟ انسانوں کی تربیت کے لیے بھیجا، ورنہ اللہ کتابیں نازل کر دیتا، بھائی اس کو پڑھو عمل کر لو. لیکن نہیں، اللہ نے وہ مثال اور وہ نمونے سامنے رکھے کہ تمہارے سامنے یہ نمونہ ہے، بس تم اس جیسا بننے کی کوشش کرو، اس اسوے پر، اس طریقے پر تم عمل کرو. تو اپنی اولاد کی صحیح تربیت کرنا یہ ماں کی ذمہ داری ہے. کہ جب اب آج ہمارے گھروں میں ماحول کیا ہے کہ نہ دسترخوان بچھانے کا اہتمام، نہ ہاتھ دھونے کا اہتمام، نہ بچوں کو سکھانے کا اہتمام. بس ایک بچہ آیا، اس کو پلیٹ میں کھانا دیا، وہ ادھر بیٹھ گیا، دوسرا آیا وہ ادھر بیٹھ گیا. یہ کوئی طریقہ ہے؟ یہ ہماری معاشرت نہیں ہے، یہ اسلامی رہن سہن نہیں ہے. ہمارا دین یہ کہتا ہے کہ دسترخوان بچھا کے کھانا کھاؤ، اور اس کھانے کے اندر برکت بھی ہوتی ہے. جب اس منتشر طریقے سے کھانا کھایا جاتا ہے، ایک نے کب کھایا، ایک نے کب کھایا، ایک الگ بیٹھا، ایک الگ بیٹھا، اس کھانے کی برکت بھی اڑ جاتی ہے. پھر جب ماں باپ اور اولاد ایک دسترخوان پر جب بیٹھیں گے، بچہ اگر غلطی کرے گا، بچہ اگر کھانے کو ضائع کرے گا، تو اسے ماں باپ سکھائیں گے کہ بیٹا اس رزق کی قدر کرو. اور چھوٹی عمر سے بچوں کو رزق کی قدر دانی کی عادت ڈالو، کہ ذرے ذرے کی قدر کرو تاکہ اس کے اندر نعمت کی قدر دانی آئے. بڑا ہو کر اسے احساس ہو کہ یہ نعمت کتنی قابل قدر چیز ہے، کیونکہ ہمارے نبی کی تعلیم ہے کہ دسترخوان پر بیٹھو، ہاتھ دھو کر بیٹھو، اللہ کا نام لے کر کھانا شروع کرو، اور جتنی ضرورت ہو اتنا کھانا لو، اور اس کھانے کے برتن کو صاف کرو. یہ ساری تربیت کی باتیں ہیں. یہ کب ہوگی؟ کہ جب ماں باپ اس اولاد کو وقت دیں گے. آج تو المیہ یہ ہے کہ ماں باپ اپنی اولاد کو وقت نہیں دیتے. انہیں سنتوں کی عادت ڈالو، کہ بتاؤ کہ یہ ہمارے نبی کی سنت ہے، ہمارے نبی کا طریقہ ہے، تاکہ بچپن سے اپنے نبی کی محبت، عظمت اس کے دل میں بیٹھ جائے کہ میں زندگی کیسے گزاروں، میں زندگی ایسے گزاروں جیسے میرے نبی نے مجھے سکھائی ہے، جیسے میرے نبی کی تعلیم ہے، مجھے اپنی زندگی ایسے گزارنی چاہیے. پھر اسے لباس پہننے کا طریقہ سکھاؤ کہ لباس کیسے پہنا جاتا ہے. یہ تو بچپن میں سکھانے کی باتیں ہیں، یہ کوئی جوانی بڑھاپے کی باتیں نہیں کر رہا. لباس کیسے پہنا جاتا ہے، پانی کیسے پیا جاتا ہے، بیت الخلاء میں کیسے جایا جاتا ہے. اور یہ عادت ڈالو، بچہ ہو یا بچی ہو، جوان ہو، خواتین ہو، کوئی بھی ہو، کہ جب بیت الخلاء میں جائیں سر کو ڈھانک کر جائیں، اور وہ دعا پڑھ کے جائیں، بسم اللہ پڑھ کر جائیں. کیونکہ یہ جو بیت الخلاء ہے، یہ نجس جگہیں جہاں ہیں، وہاں پر حدیث میں آتا ہے شیاطین ہوتے ہیں. اور جب آدمی اندر جا بسم اللہ پڑھ کے جاتا ہے، باہر سے دعا پڑھ کے جاتا ہے، ان شیاطین کے شر سے وہ بچ جاتا ہے. آج اکثر گھروں میں یہ ہے کہ بچیاں ٹوائلٹ جاتی ہیں، اگر دوپٹہ سر پر ہے اسے باہر چھوڑ کے جاتی ہیں. ارے بھائی وہاں تو پہن کر جاؤ، ہمارے نبی نے ہمیں سکھایا ہے. تو یہ ساری ہماری اسلامی تربیت کا حصہ ہے کہ گھر کے اندر اسے کس طرح سے رہنا ہے. پھر اس طرح ایک بڑی اہم بات یہ ہے کہ بچپن سے بچوں کو سچ کی عادت ڈالو، اور وہ سچ کی عادت جب پڑھے گی، کیونکہ سچائی ایک حقیقت ہے، سچ ایک حقیقت ہے، اور سچ ایک طاقت ہے. بچوں کی طاقت جو ہے وہ سچ کو بناؤ، جھوٹ کو کبھی ان کی کمزوری مت بناؤ. جھوٹ ایک کمزوری ہے اور سچ ایک طاقت ہے، تو وہ سچائی کی طاقت انہیں دینی چاہیے. جھوٹ کی کمزوری سے بچوں کو کمزور نہیں کرنا چاہیے. ہم سمجھتے ہیں کہ بچہ جھوٹ بول کر کوئی بڑا قابل تعریف کام کر رہا ہے،
और ये बच्चों को झूठ सिखाता कौन है? याद रखिए कि बच्चा ये झूठ घर के माहौल में पहले सीखता है, कि घर के दरवाजे पे कोई आया, दस्तक दी, बाप ने देखा कि मुझे मिलना तो नहीं है, बच्चे से कहा जाओ कह दो कि अब्बा घर पे नहीं है। अब ये मामूली सी बात समझ ली कि कह दो अब्बा घर पे नहीं है, कहा भी बच्चे से, अब बच्चा तो देख रहा है कि अब्बा तो घर पे मौजूद है और बाहर जाके कहलवा रहा है कि घर पे मौजूद नहीं है। ये बच्चे की आबियारी जो है, उस पौधे की आबियारी झूठ के साथ हो रही है। अब जब वो पौधा बड़ा होगा उस पर सच्चाई का फल नहीं लगेगा, उस पर झूठ का फल लगेगा। किसी का खून का खून आ गया, खून पर घंटी बजी, बाप ने बात नहीं कर रही, बच्चे से कहा कह दो कि अब्बा घर पे नहीं है, बच्चे ने कह दिया। अब ये तो हमारे नजदीक मामूली सी बात है, लेकिन हकीकत यह है कि उस छोटे से पौधे की जो आबियारी हो रही है वो झूठ के साथ हो रही है, और उम्मीद ये रखें कि सच्चाई का फल इसमें लगेगा, कैसे लगेगा? हजरत गौस पाक रहमतुल्लाह अलैह, गौसुल आजम जिनका लकब है, आज दुनिया में इज्जत और एहतराम से नाम लिया जाता है, लेकिन इतने बड़े गौस वो कैसे बने? आखिर क्या चीज थी कि अल्लाह ने ये मर्तबा उन्हें अता कर दिया? मां की तरबियत का असर था, मां की तरबियत का असर था कि जब वो छोटे से बच्चे थे, मां ने पढ़ने के लिए किसी दूसरे शहर भेजा। उस जमाने में तालीम के लिए दूर दराज सफर करते थे, काफिले जाया करते थे, और किसी काफिले के साथ मां ने रवाना कर दिया, छोटा बच्चा है, उनकी बगल में 40 दीनार सी दिए खर्चे के लिए कि ये खर्च करेगा बच्चा, 40 दीनार बगल में सी दिए, और मां ने एक नसीहत की। क्या नसीहत की? कि बेटा कभी झूठ ना बोलना। एक नसीहत की कि बेटा कभी झूठ ना बोलना, बस रुख्सत कर दिया अल्लाह के भरोसे पर। जब ये काफिला रवाना हुआ, कहीं जाके इसने पड़ाव डाला, डाकू आ गए, डाकुओं ने काफिला लूटना शुरू कर दिया। एक डाकू इनके पास ही पहुंचा, पूछा कि भाई तेरे पास क्या है? कहा जी मेरे पास तो 40 दीनार है। पूछा कि वो कहां है? कहा कि यहां सिले हुए, बगल में सिले हुए। तो उसको बड़ा एक धचका लगा कि हमें तो कोई चीज नजर नहीं आई, और ये बच्चा खुद कह रहा है कि ये 40 दीनार यहां पर सिले हुए हैं। वो पकड़कर अपने सरदार के पास ले गया और कहा कि ये अजीब बच्चा है, अजीब बच्चा है कि हमें इसके पास कोई चीज भी नहीं मिली, लेकिन जब इससे पूछा कि तेरे पास क्या है तो उसने बता दिया कि मेरे पास 40 दीनार है। तो उस डाकू के सरदार ने कहा कि भाई तूने क्यों बताया, क्यों नहीं छुपाया? कहा कि मेरी मां ने मुझे नसीहत की थी कि कभी झूठ ना बोलना, मेरी मां ने मुझे नसीहत की थी कि कभी झूठ ना बोलना, तो मैं कैसे झूठ बोलता? बस इस बात का उस डाकू के सरदार पर ऐसा असर हुआ, और हजरत की बचपन की करामत का जहूर हुआ कि उसी वक्त उस डाकू के सरदार ने तौबा की कि ये बच्चा अपनी मां का कहना माने, हम अपने खुदा का कहना ना माने। दिल में चोट लगी और चोरी से तौबा की, जिस जिसका माल लूटा सबका वापस किया। आखिर इस करामत का जहूर क्यों हुआ? सच की बुनियाद पर हुआ। अगर झूठ बोलते तो कभी इस करामत का जहूर ना होता। तो मैं ही अर्ज कर रहा हूं कि सच्चाई को बच्चों की ताकत बनाना चाहिए, झूठ की कमजोरी का शिकार उन्हें नहीं करना चाहिए। झूठ एक कमजोरी है, सच्चाई के साथ अल्लाह की मदद होती है, और झूठ पर अल्लाह की लानत होती है। तो जिस पर लानत हो, क्या वो आदमी कभी कामयाब हो सकता है? हम उसे झूठ भी सिखा दें, उम्मीद रखें कि कामयाब हो जाए, ये उसके साथ खैरपाही नहीं है, ये उसके साथ बदपाही है। और ये बात जहन में रखें कि आज इस जमाने के अंदर एक ऐसी मादियत की दौड़ लगी हुई है कि हर इंसान दौलत जमा करने के पीछे लगा हुआ है,
صبح سے شام تک اپنے کو اسی کام میں کھپا رکھا ہے، اولاد کے لیے وقت نہیں ہے. جس کو دیکھو کہ اچھے اسکول میں تو داخل کر دیتے ہیں، اچھا لباس اور اچھا کھانا پینا تو دے دیتے ہیں، لیکن اولاد کو اپنا وقت نہیں دیتے. یاد رکھیے کہ انسان کی کمائی مال نہیں ہوا کرتا، انسان کی اصل کمائی اس کی اولاد ہوا کرتی. آج لوگوں نے اپنی کمائی مال کو بنا لیا، اور جب مال کو مقصود پر سمجھ لیا، اپنی کمائی سمجھ لیا، تو اولاد جیسی کمائی کو تو بھول گئے. جو ہماری نسل ہے، جو ہماری شناخت ہے، جو ہمارا مستقبل ہے، جو ہماری پہچان آئندہ چل کے ہوگی، لوگ کہیں گے جی فلاں کا بیٹا ہے، فلاں خاندان کا ہے، تو اس کو ہم نے ایسے ہی چھوڑ دیا، اس پہ کوئی توجہ نہ کی. تو یاد رکھیے کہ مال کبھی اصل نہیں ہوتا، اولاد اصل ہوتی ہے. مجھے برطانیہ میں ایک پاکستانی ملے، شام کو اپنے گھر بلایا چائے کے لیے، بیٹھ کر باتیں ہو رہی تھی، کہنے لگے کہ یہاں آ کر ہم نے مال تو بہت کمایا، مال کی تو کوئی کمی نہیں، لیکن ہماری اولاد ہماری اولاد نہیں رہی. مال تو بہت کمایا لیکن ہماری اولاد نہیں رہی. تو میں نے اس پر ان سے عرض کیا کہ میں نے کہا بھائی یہ تو بڑے دکھ کی بات ہے، دکھ کی بات ہے کہ تم نے اپنے ہیرے اور اپنے جگر گوشے اس معاشرے کی نظر کر دی ہے، اور یہ مال کیا ہے، یہ پتھر ہے، تو ہیروں کے بدلے تم نے پتھر لے لیے اور ہیرے اس معاشرے کی نظر کر دی ہے، اپنے جگر گوشے اس معاشرے کی نظر کر دی ہے، تو یہ نفع کا سودا نہیں ہے، تو گھاٹے کا سودا ہے. اس سے بڑھ کر گھاٹے کا سودا کوئی نہیں ہو سکتا. کہ اگر وہی اولاد نیک ہوتی، ہمارے مرنے کے بعد ہمارے لیے صدقہ جاریہ ہوتی، وہ ہمارے لیے ایصال ثواب کرتی، اس کی نیکیوں کا جو ثواب ہے وہ ہمیں پہنچتا رہتا، ہم نے اس معاشرے کی نظر کر دی. اور آج اگر ہم اس معاشرے کو برا کہتے ہیں، آج وہ مغربی لعنتیں، وہ مغربی ماحول، وہ کلچر آج ہمارے معاشرے کے اندر بھی آ رہا ہے، اور آج ہم ان جیسے لباس پہنا کر خوش ہوتے ہیں، ان جیسی عادات و اقدار کو اختیار کر کے خوش ہوتے ہیں، اور اپنی اسلامی اقدار کو، مشرقی روایات کو ہم فراموش کرتے چلے جا رہے ہیں. بھائی ہم مشرقی روایات کے امین ہیں، اسلامی اقدار کے ہم امین ہیں، ہمیں اس کی حفاظت کرنی ہے، ہم نے اپنی شناخت کی حفاظت کرنی ہے، اپنے اخلاق اور کردار کی حفاظت کرنی ہے، ہمیں کسی احساس کمتری میں مبتلا نہیں ہونا. یہ تو دوسروں کی نقالی اختیار کر کے احساس کمتری میں مبتلا ہونا ہے، ان جیسا بننے کی کوشش کرنا. کبھی اپنے بچوں کے بارے میں یہ نہیں سوچنا چاہیے، اسلامی تعلیمات اور اسلامی اقدار کی حفاظت کرنی چاہیے، اسے اپنی زندگیوں کے اندر لانا چاہیے. تو میں یہ عرض کر رہا تھا کہ والدین اولاد کو وقت نہیں دیتے، اور جب والدین اولاد کو وقت نہیں دیتے تو اس کے نتائج کیا کیا سامنے آتے ہیں. اور آج تو جو تباہی اور بربادی اس سوشل میڈیا نے پھیلائی ہے، اس موبائل فون میں چھوٹا سا ہے، لیکن اس زمانے کے اندر یہ سوشل میڈیا یہ دجالی فتنہ ہے، دجالی فتنہ. دجال تو جب آئے گا جب آئے گا، لیکن دجال کے آنے کی تیاری شروع ہو چکی ہے، اور اس تیاری کا حصہ یہ سوشل میڈیا بھی ہے کہ جس کے ذریعے سے بے حیائی، فحاشی، عریانی اس تیزی کے ساتھ پھیل رہی ہے کہ شرم و حیا کا جنازہ نکل رہا ہے. کہ حیا جو ہمارے ایمان کا حصہ ہے، جو اتنا قیمتی جوہر ہے، آج وہ جوہر ختم ہو رہا ہے، اور اس پر عفت اور حیا اور پاک دامنی کے جنازے نکل رہے ہیں. کس وجہ سے؟ اس موبائل کی وجہ سے. تو آج ہمارے گھروں میں سب سے بڑا جو المیہ ہے وہ یہ ہے کہ والدین اپنی اولاد کو وقت نہیں دیتے، اچھا کھانا دے دیتے ہیں، اچھا پہننا لباس دے دیتے ہیں، اچھی ضروریات کو پورا کر دیتے ہیں، اچھے اسکولوں میں داخل کر دیتے ہیں، لیکن سب سے اہم چیز جو ان کی روح کی غذا ہے، اندر کی غذا ہے، وہ وقت ہے جو والدین اولاد کو نہیں دیتے. اور یہ وقت نہ دینا یاد رکھیں کہ یہ خیانت کے زمرے میں آتا ہے، خیانت کے زمرے میں آتا ہے. اور اس کی وجہ کیا ہے؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ ہر ایک نے اپنی ایک مصنوعی دنیا آباد کر رکھی ہے. یہ سوشل میڈیا کیا ہے؟
یہ ایک مصنوعی دنیا ہے. شوہر کی دنیا الگ ہے, بیوی کی دنیا الگ ہے, اور بیچ میں اولاد ہو تو روئے. وہ اپنی مصنوعی دنیا میں لگا ہوا ہے, وہ اپنی مصنوعی دنیا میں لگا ہوا ہے. ایک گھر میں ایک چھت کے نیچے رہ کر بھی ایک دوسرے سے دور ہیں, اتنے قریب ہو کر بھی ایک دوسرے سے دور ہیں. اور یہ دور کس نے کیا؟ یہ سوشل میڈیا نے کیا. کہ جتنا وقت فیس بک کو دیا جاتا ہے, جتنا وقت یوٹیوب کو دیا جاتا ہے, ٹیوٹر کو دیا جاتا ہے, ساری دنیا گھومنے کو جتنا وقت دیا جاتا ہے, کہتے ہیں دنیا گلوبل ویلیج بن گئی ہے, اب تو ایک ہتھیلی پر ساری دنیا آ گئی ہے. تو جتنا وقت اس کو دیا جاتا ہے, اب اپنے دل پر ہاتھ رکھ کر سوچیں, کیا اتنا وقت اپنی اولاد کو دیتے ہیں؟ اور جب اتنی بڑی ہم خیانت کر رہے ہیں, اپنی اولاد کو وقت نہیں دیتے, تو پھر یہ توقع رکھنا تو خام خیالی ہے کہ ہماری اولاد جنید بغدادی بنے گی, عبد القادر جیلانی بنے گی, کیسے بنے گی؟ ہاں اگر آپ نے تربیت کی ہوتی پھر توقع رکھتے, آپ کی توقع جائز تھی. اللہ آپ کی توقع کو رائے گا نہیں کرتا. مائیں کس طرح سے تربیت کیا کرتی تھی؟ قطب الدین بختیار قاضی رحمت اللہ علیہ ہمارے مشائخ شجرہ میں سے ہیں, اور خلیفہ ہیں خواجہ معین الدین چشتی اجمیری رحمت اللہ علیہ کے. بچپن میں ماں نے کیسی تربیت کی؟ آج تو افسوس ہے کہ مائیں اپنی اولاد کو وقت نہیں دیتی. مائیں موبائل پکڑا دیتی ہیں, اس میں کارٹون لگا دیتی ہیں, اس میں انہیں گیم لگا کے دے دیتی ہیں کہ بچہ ہمیں تنگ نہ کرے. ارے بھائی یہی تو وقت ہے انہیں سکھانے کا. آج مائیں اپنے آپ کو ماؤں نے آزاد کر رکھا ہے, میں بڑے دکھ کے ساتھ یہ بات عرض کر رہا ہوں. لیکن وہ مائیں کیسی مائیں تھیں کہ وہ ماں بچے کی کیسے تربیت کر رہی ہے کہ جب کھانے کا وقت آتا ہے ماں بچے سے کہتی ہے کہ بھائی مصلی بچھاؤ, اللہ سے مانگو. رزق کون دیتا ہے؟ اللہ دیتا ہے. اس بچے کے یقین کو ماں بنا رہی ہے کہ اللہ پر اس کا یقین ہو جائے. اور آج کی مائیں ایسے گیم لگا کر دیتی ہیں کہ بچے کا اللہ پر یقین نہ ہو, ان گیجٹس پر اس کا یقین ہو. ان گیجٹس کے ذریعے سے مسائل حل ہو جاتے ہیں. کتنا زمین آسمان کا فرق ہے. اور پھر توقع رکھیں کہ یہ اولاد یہ ہمارا مستقبل بن جائے, ہمارے لیے صدقہ جاریہ بن جائے. کیسے بن جائے گی؟ تو ماں یہ اس کا یقین بنا رہی ہے. اب جب کھانے کا وقت آتا ہے, بچہ مصلی بچھاتا ہے, اللہ سے مانگتا ہے, دعا کرتا ہے, ماں کہیں کھانا رکھ دیتی ہے. اب ماں کہتی ہے کہ اچھا کھانا تلاش کرو. بچہ تلاش کرتا ہے, اسے کھانا مل جاتا ہے, بچہ کھا لیتا ہے. اس کا یقین بن رہا ہے کہ یہ میں دعا کرتا ہوں اللہ مجھے کھانا دے دیتا ہے. ایک مرتبہ ماں کہیں گئی اور وہ ماں کھانا رکھنا بھول گئی, بچہ مکتب گیا ہوا تھا. اب ماں کو آنے میں دیر ہو گئی. اب ماں بے چین ہے, پریشان ہے کہ آج یہ بچہ گھر آئے گا اور آج یہ کھانے کو تلاش کرے گا, اس کو کھانا نہیں ملے گا تو میری تو ساری زندگی کی محنت ضائع ہو جائے گی. اب ماں پریشان ہے. جب ماں گھر پہ پہنچی تو دیکھا کہ بچہ تو بڑے آرام سے لیٹا ہوا ہے. پوچھا کہ بیٹا کھانا کھا لیا؟ کھا کے جی ماں کھانا کھا لیا. کیسے کھایا؟ کہ ماں جیسے روز کھاتا تھا ویسے کھایا. لیکن ماں ایک بات ہے, آج کے کھانے کے اندر جو لذت اور مزہ تھا, ایسی لذت اور مزہ اس سے پہلے کبھی نہیں آیا. جو آج کے کھانے کا لذت اور مزہ تھا کیا تھا؟ کہ اس بچے کا یقین بن چکا تھا اور اس نے مصلی بچھایا, اللہ سے دعا کی, کھانا تلاش کیا. ماں نے تو کھانا نہ رکھا, اللہ نے کھانا رکھوا دیا. کہا کہ ماں اس کے اندر وہ لذت اور مزہ تھا کہ کبھی ایسا کھانا زندگی میں نہیں کھایا. یہ کیا تھا؟ مائیں اولاد کی تربیت کیا کرتی تھی. اسی لیے میں نے عرض کیا کہ ماں کی جو گود ہے وہ اولاد کی سب سے پہلی تربیت گاہ ہے, اور اس کی تربیت کی وہ پہلی سیڑھی ہے. ہوتا کیا ہے, ہر انسان کے اندر ایک فطری بات میں عرض کر رہا ہوں, فطری بات ہے کہ ہر انسان کے اندر, چاہے وہ بچہ ہے, جوان ہے, بوڑھا ہے, ہر انسان کے اندر فطری طور پر اللہ نے یہ بات رکھی ہے,
وہ یہ چاہتا ہے کہ کوئی مجھ سے محبت کرے اور میں اس سے محبت کروں، کوئی میرا ایسا خیر خواہ ہو کہ جس سے میں اپنی زندگی کی، اپنے دل کی کوئی بات کہہ سکوں، کسی کی سن سکوں۔ یہ ہر انسان کی کیفیت ہوتی ہے، آدمی اپنا اندازہ کر سکتا ہے، ایک فطری بات ہے۔ یہی کیفیت بچوں کی بھی ہوتی ہے، ہر بچہ یہ چاہتا ہے کہ اسے پیار ملے، محبت ملے، اسے توجہ ملے۔ بعض بچے بڑے حساس ہوتے ہیں کہ گھر میں اگر دو تین بہن بھائی ہوں اور ماں باپ اگر کسی ایک بچے پر زیادہ توجہ کر رہے ہوں تو بعض بچے بڑے حساس ہوتے ہیں، احساس کمتری کا شکار ہو جاتے ہیں۔ ہم سمجھتے ہیں شاید بچہ کوئی بے حس ہے، تو بچہ یہ چاہتا ہے کہ مجھے ماں باپ کی توجہ ملے، ان کا وقت ملے، اور یہ پیاس اس کے اندر موجود ہوتی ہے، اس پیاس سے کوئی انکار نہیں کر سکتا۔ جب ماں باپ کی توجہ نہیں ملتی، ماں باپ کا وقت نہیں ملتا، اس کی وہ پیاس گھر کے اندر نہیں بجھتی، وہ محبت نہیں مل رہی، پیار نہیں مل رہا، وقت اور توجہ نہیں مل رہی، تو اس کی پیاس، اس کی تشنگی بجھ نہیں رہی۔ وہ چاہتا ہے کہ کوئی مجھے ملے، پھر وہ کیا کرتا ہے، پھر وہ گھر سے باہر دوستیاں کر لیتا ہے، گھر سے باہر دوستیاں کرتا ہے، اس اپنی پیاس کو بجھانے کے لیے کہ کوئی مجھ سے محبت تو کرے، کوئی میرا رازدار تو۔ اور جب وہ باہر دوستیاں کرتا ہے، پھر نہ معلوم کیسا دوست اسے ملے، اچھا دوست تو مشکل سے ملتا ہے۔ بچے یوں ہی بگڑ جاتے ہیں، بچے یوں ہی سگریٹ پینے لگ جاتے ہیں، بچے یوں ہی منشیات کے عادی بن جاتے ہیں کہ انہیں ماں باپ جو ہے اس اسپیس کو، اس جگہ کو نہیں پر کر پاتے جو ان کی طلب ہوتی ہے، جو ان کی ڈیمانڈ ہوتی ہے۔ جب ماں باپ اس کو نہیں پر کر، اس کو نہیں بھر پاتے، اس خلا کو پورا نہیں کر پاتے، وہ باہر جا کے اس خلا کو پورا کرنا چاہتا ہے، اور جب باہر جا کے اس خلا کو پورا کرنا چاہتا ہے تو اس جگہ جا کر وہ دوست کوئی اس کا خیر خواہ تو نہیں ہوگا نا۔ جتنے ماں باپ خیر خواہ ہیں، دوست کیسے خیر خواہ ہو سکتا ہے؟ بعض دوست ایسے ہوتے ہیں جو اس کی جیب سے دوستی رکھتے ہیں، کہتے جا گھر سے پیسے چرا کے لا، ہم جا کے باہر کھانا کھائیں گے۔ بچے کو چوری کی عادت ڈال دیتے ہیں، بچے کو سگریٹ نوشی کی عادت ڈال دیتے ہیں، پان تمباکو کی عادت ڈال دیتے ہیں۔ آپ اندازہ لگائیں، چھوٹا سا بچہ گھر میں چوری کرنے لگتا ہے، کس وجہ سے؟ کہ گھر میں ماں باپ نے اسے وقت نہیں دیا، توجہ نہیں دی۔ نتیجہ یہ ہوا، اس نے اس خلا کو باہر جا کے پر کرنا چاہا، باہر برے دوست اسے مل گئے، اور بری دوستی کا نتیجہ کیا ہوا؟ اس کی صحبت بگڑ گئی، اور وہی بچہ ماں باپ کے لیے درد سر بن گیا، آزمائش بن گیا، امتحان بن گیا۔ اسی لیے کہا جاتا ہے کہ اولاد کی آزمائش سے اللہ کی پناہ مانگنی چاہیے۔ اللہ نہ کرے کہ اولاد آزمائش بن جائے، اولاد والدین کے لیے امتحان بن جائے۔ تو بھائی، اس پر توجہ دینے کی ضرورت ہے کہ اپنی اولاد کو اپنے سینے سے لگا کے رکھو، اور انہیں اتنا اسپیس مت دو کہ وہ باہر جا کے اس خلا کو پورا کریں۔ ان کی وہ خواہش، وہ پیار، وہ محبت، وہ وقت گھر کے اندر دو، اور اس فیس بک کو بھائی آگ لگاؤ، اس یوٹیوب کو آگ لگاؤ، اس موبائل کو گھر میں آ کر بند کر کے رکھ دو۔ کیونکہ بعض لوگوں کے بزنس اور کاروبار اور مصروفیات گھر آ کے بھی ختم نہیں ہوتی۔ اب بیوی چاہتی ہے کہ شوہر کی مجھے توجہ ملے، شوہر صاحب موبائل میں لگے ہوئے ہیں، موبائل ان کے کان پہ ٹنگا ہوا ہے، وہ موبائل اترتا ہی نہیں۔ تو کاروبار گھر سے باہر ہے، گھر کے اندر نہیں ہے۔ گھر میں آپ کی حیثیت کسی بزنس مین کی نہیں ہونی چاہیے، کسی افسر کی نہیں ہونی چاہیے، گھر میں آپ کی حیثیت ایک شوہر کی ہونی چاہیے، ایک باپ کی ہونی چاہیے، اور گھر کے ماحول کے اندر رہ کر گھر کے کاموں میں دلچسپی ہونی چاہیے۔ بیوی سے دلچسپی ہو، اولاد سے دلچسپی ہو، یہ نہیں کہ باہر کے ٹینشن گھر میں لے آئے اور سر پکڑ کے گھر میں بھی بیٹھے ہوئے۔ باہر کے ٹینشن باہر چھوڑ کر آئیے، گھر میں ٹینشن لانے کی ضرورت نہیں۔ اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ کیفیت تھی کہ جب گھر میں داخل ہوتے تھے، بڑی خندہ پیشانی کے ساتھ داخل ہوتے تھے، گھر والوں کی دل جوئی کرتے تھے، ان کے کاموں میں ہاتھ بٹاتے تھے، ان کے ساتھ مسکراتے تھے، ان کی دل جوئی فرماتے تھے، اپنے کام خود کر لیتے تھے، کپڑے کو پیبند لگا لیتے تھے، کپڑا سی لیتے تھے، بکری کا دودھ دھو لیتے تھے، گھر کی جھاڑو لگا لیتے تھے۔ کون ہے رحمت کائنات صلی اللہ علیہ وسلم؟
تو کبھی انسان کو اپنی انا کا پجاری نہیں بننا چاہیے. اس انا سے جو ہے محبت کے رشتے قربان ہو جاتے ہیں, اور اس انا کے ساتھ آدمی اولاد سے بھی دور ہو جاتا ہے, اولاد کی تربیت نہیں کر پاتا. اس لیے اس انا کو گھر سے باہر چھوڑا جائے اور آدمی عاجزی انکساری کے ساتھ اپنی اولاد سے گھل مل جائے. اور سب سے اہم بات یہ ہے, میرے والد صاحب رحمتہ اللہ علیہ فرمایا کرتے تھے کہ آج یہ وہ زمانہ ہے کہ اس زمانے میں اگر کوئی باپ بن کر اولاد کی تربیت کرے تو نہیں کر سکتا. باپ بن کر اولاد کی تربیت نہیں کر سکتا. اگر اولاد کی تربیت کرنا چاہتے ہو اس سے دوستی لگاؤ. دوست بن کر تربیت ہو سکتی ہے, باپ بن کر نہیں ہو سکتی. اس کو دوست بنا لو, بے تکلف پیدا کر لو کہ ہر دل کی بات وہ آپ سے شیئر کرے, اور جب آپ سے شیئر کرے گا پھر باہر کسی دوست سے جا کے شیئر نہیں کرے گا, پھر باہر کسی کو وہ دوست نہیں بنائے گا. اسے تفریح کے لیے لے جاؤ, گھمانے کے لیے لے جاؤ, کبھی اپنے ساتھ باہر کھانا کھلا کر لے آؤ, کوئی تفریح کرا کر لے آؤ. اسے اتنا اسپیس مت دو کہ اس طلب کو باہر جا کے پورا کرے, دوستوں میں پورا کرے. اتنا اسپیس مت دو, اپنی زندگی کو اپنی اولاد کے لیے وقف کر دو, پھر دیکھو اس کی بہاریں کیسی ہوتی ہیں. ایک صاحب مجھے کہہ رہے تھے کہ وہ پانچ چھ بھائی سب حافظ قرآن, سب عالم, تو ان کے والد صاحب نے محنت کی, سب کو نیک راستے پہ چلایا, حافظ بنایا, عالم بنایا, تو لوگ ان پہ اعتراض کرتے تھے, کہتے تھے دنیا مال بناتی, آپ مال نہیں بنا رہے, آپ نے کچھ کیا ہی نہیں. وہ کہتے تھے بھائی میں مال تو نہیں بنا رہا, میں اولاد کو بنا رہا ہوں. میں مال نہیں بنا رہا, میں اولاد کو بنا رہا ہوں. اور آج ماشاءاللہ وہ سب عالم ہیں, دین کی خدمت میں لگے ہوئے ہیں. اب اندازہ لگائیے اس باپ کے لیے کتنا بڑا صدقہ جاریہ ہے کہ وہ اولاد اس کے لیے کتنا نیک نامی کا ذریعہ ہے کہ جس نے اپنی زندگی کو اولاد کے لیے وقف کر کے اس اولاد کو اچھا انسان بنا دیا. پھر بھائی آخری بات یہ عرض کرتا ہوں کہ جب بچہ ذرا بڑا ہو جائے اس کے لیے اچھے استاد کا انتخاب کیا جائے. اب جب وہ گھر سے باہر جائے گا, مدرسے کے ماحول میں جائے گا, اسکول کے ماحول میں جائے گا, تو اچھے استاد کا انتخاب ہونا چاہیے. اگر استاد کو غلط مل گیا, جس کی آداب اور اخلاق اچھے نہ ہوئے, اس کے اثرات اس اور بچے پر پڑیں گے, وہ اثرات اس میں منتقل ہوں گے. وہ بچہ ویسی بولی بھی بولے گا, ویسے انداز بھی اختیار کرے گا. تو ذرا بچے کو کہیں مدرسے میں, اسکول میں داخل کرنے سے پہلے کے دیکھ لو کہ ان کے آداب اور اخلاق کیسے ہیں, ان کے اندر دین ہے یا نہیں. کیونکہ اگر دین نہ ہوا تو بددینی ہوگی, اللہ نہ کرے کہ اولاد کے اندر بددینی آئے. تو اچھے استاد کا جو ہے انتخاب کیا جائے. بعض اوقات ایسا ہوتا ہے کہ آدمی بس بچے کو پڑھانے بٹھا دیتا ہے, وہ یہ نہیں دیکھتا کہ اس کا مسلک کیا ہے, مشرف کیا ہے, اس کے اخلاق کیسے ہیں. اور پھر ہوتا یہ ہے کہ اچھا بھلا بچہ اس کا عقیدہ خراب ہو جاتا ہے, کسی اور مسلک اور مشرف کی طرف چلا جاتا ہے. کس وجہ سے؟ استاد کا ماحول ایسا ملا تھا, گھر میں ایک عجیب ماحول پیدا ہو جاتا ہے, ایک ٹکراؤ کی فضا بن جاتی ہے. تو اچھے استاد کا انتخاب کیا جائے, اور اس اولاد کو بھائی اپنی کمائی سمجھا جائے. کیونکہ دنیا کے اندر سب سے بڑی جو نیک کمائی ہے وہ نیک اولاد ہے, اور سب سے بڑا صدقہ جاریہ نیک اولاد ہے. اگر آدمی یوں تو اپنے لیے صدقہ جاریہ کا اہتمام خود کر کے جانا چاہیے, لیکن سب سے زیادہ محنت اپنی اولاد پہ اگر کر جائے, اولاد کو نیک بنا کے چلا جائے, تو یہ تو دنیا سے چلا جائے گا, یہ نیک اولاد سب سے بڑا صدقہ جاریہ ہوگی اپنے والدین کے لیے. کہ جو نیک عمل کرے گا اس کا ثواب والدین کو پہنچتا رہے گا. اور اگر ایسا نہ کیا, اکثر یہ ہوتا ہے کہ آدمی کہتا ہے کہ خود کو اپنے آپ کو کھپاتا رہا دنیا کے اندر, دنیا کی دوڑ میں لگا رہا, مال جمع کرنے میں لگا رہا, اور ذہن میں یہ ہے کہ ہم تو گئے پیچھے کچھ اولاد ہمارے لیے کر لے گی. ارے بھائی جب تم نے اپنے لیے کچھ نہ کیا تو اولاد کیا کرے گی, اور جب تم نے مال تو بنایا اولاد کو نہ بنایا, وہ اولاد تمہارے لیے کیا کرے گی. اس لیے اولاد کو بنانے کی فکر کیجیے, اور یہ سمجھ لیجیے کہ اولاد ہماری اصل کمائی ہے, مال اصل کمائی نہیں ہے. یہ ہمارا مستقبل بھی ہے, اور یہ ہمارے لیے نیک نامی اور بدنامی کا ذریعہ بھی ہے. اگر اچھی تربیت کی تو نیک نامی ہوگی, اور بری تربیت کی تو بھائی بدنامی ہوگی. اللہ نہ کرے کہ بھی اولاد بدنامی کا ذریعہ بن جائے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جہاں پر برے دن سے پناہ مانگی, بری رات سے پناہ مانگی,
बुरी घड़ी से पनाह मांगी, वहीं पर बुरे साथी से भी पनाह मांगी। اللهم إني أعوذ بك من يوم السوء ومن ليلة السوء ومن ساعة السوء ومن صاحب السوء. يا الله میں برے دن سے آپ کی پناہ چاہتا ہوں، بری رات سے آپ کی پناہ چاہتا ہوں، بری گھڑی سے آپ کی پناہ چاہتا ہوں اور برے ساتھی سے آپ کی پناہ چاہتا ہوں۔ تو میرے شیخ رحمۃ اللہ علیہ فرمایا کرتے تھے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے نتیجہ آخر میں بیان کیا، اب اس کو یوں پڑھو کہ بری گھڑی دیکھنی پڑی برے ساتھی کی وجہ سے، اور بری گھڑی دیکھنی پڑی آخر میں پناہ مانگی نا برے ساتھی سے، بری رات آ گئی برے ساتھی کی وجہ سے، برا دن دیکھنا پڑا برے ساتھی کی وجہ سے۔ اس لیے اپنی اولاد کو اتنا اسپیس اور اتنا خلا مت دو کہ وہ باہر جا کر دوستیاں کرے، اپنے سینے سے لگا کے رکھو، اس کی حفاظت کرو۔ انشاءاللہ یہی اولاد صدقہ جاریہ ہوگی، اللہ تعالی ہمیں اس کی قدردانی کی توفیق عطا فرمائے کہ یہ بڑی اللہ کی نعمت ہے، اور اس نعمت کی قدر ان سے پوچھو جن کے اولاد نہیں ہوگی۔ اس لیے گھر کے اندر آپس کی جو گفتگو ہے، بول چال ہے، وہ میاں بیوی کے درمیان بڑی مہذب ہونی چاہیے، بڑی تہذیب والی گفتگو ہونی چاہیے، کیونکہ بچے اسے اندر ریکارڈ کر رہے ہیں۔ اگر وہ گفتگو بے احتیاطی کی ہوگی، بد تہذیبی کی ہوگی، بچوں کی زبان پر وہی الفاظ آ جائیں گے۔ گھر میں کوئی گالن گلوچ ہوگی، بچے وہ گالیاں بکنے لگیں گے۔ اس لیے آپس کے تعلقات کو درست رکھیے، اور ایک قربانی کا جذبہ دل کے اندر ہو، در گزر کا جذبہ دل کے اندر ہو، انشاءاللہ تعالیٰ پھر یہ گھر کا ماحول یہ جنت نشاں ہوگا، اور گھر میں محبتیں الفتیں ہوں گی، اور یہی اولاد دنیا کی زندگی میں نیک نامی کا ذریعہ ہوگی، اور بعد مرنے کی یہی صدقہ جاریہ ہوگی۔ اللہ تعالیٰ سب کی اولادوں کو آنکھوں کی ٹھنڈک بنائے، اور اللہ تعالیٰ ہر بدنامی سے، رسوائی سے حفاظت فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔